बिखरे हुए रेशमी बालों में उंगलियां उलझाकर कहा, अगर तुम ना होती तो मेरा क्या होता? सबको मेरी दौलत और रुतबे से दिलचस्पी है, मेरी एक भी बीवी ऐसी नहीं जिसे मेरी जात के साथ दिलचस्पी हो। अस्सलामुअलैकुम हमारे प्यारे नाजरीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपसे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर की हकीकी कहानियाँ औरत और ईमान की मरकाराइयाँ बयान कर रहे हैं। पिछले पार्ट में हमने आपसे शेयर किया कि मिस्र का एक खलीफा अल आज़द, जो कि अय्याश और लड़कियों की महफिलों को पसंद करने वाला था, उसने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर अपना रौब कायम करने के लिए उसको अपने पास बुलाया, जिस पर सुल्तान अय्यूबी ने जाने से साफ इनकार कर दिया। सुल्तान अय्यूबी को ये बात बिल्कुल पसंद ना थी कि जुम्मा के खुतबा में अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस खलीफा का नाम लिया जाए, जो शराब और हर तरह के गुनाह का शदाई है। सुल्तान अय्यूबी ने इसका नाम जुम्मा के खुतबा से हटाने का फैसला किया, जिस पर इनके साथी अली बिन सुफियान और बहाउद्दीन शद्दाद और बाकी लोगों ने इनका साथ देते हुए कहा, आपका फैसला सही है, लेकिन मिस्र के लोग इसे नापसंद करेंगे क्योंकि वो खलीफा को अपना पैगंबर समझते हैं। आगे क्या हुआ, तो आइए नाजरीन दास्तान को आगे शुरू करते हैं। इस बुढ़े खलीफा ने कहा, सलाहुद्दीन अय्यूबी, तुम अभी बच्चे हो, मगर काम तुमने बड़ों वाला कर दिखाया है। इसने मेरे साथ इस तरह बात की थी जैसे वो मुझे अपना गुलाम और अपने हुक्म का पाबंद समझता है। ये बेदीन इंसान कौमी खजाने के लिए सफेद हाथी बना हुआ है। सुल्तान अय्यूबी ने एक खत निकालकर सबको दिखाया और कहा, 6-7 दिन गुजरे, नूरुद्दीन ज़िंगी ने मुझे ये पैगाम भेजा है। उन्होंने लिखा है कि खिलाफत 3 हिस्सों में बट गई है। बगदाद की मरकजी खिलाफत का दोनों मातहत खलीफों पर असर खत्म हो चुका है। आप ये ख्याल रखें कि मिस्र का खलीफा खुद मुख्तार हाकिम ना बन जाए। वो सूडानियों और सलीबियों से भी साजबाज करने से गुरेज नहीं करेगा। मैं सोच रहा हूँ कि खिलाफत सिर्फ बगदाद में रहे और ज़ेली खलीफे ख़त्म कर दिए जाएं, लेकिन मैं डरता हूँ कि इन लोगों ने हमारे खिलाफ साजिशें तैयार कर रखी हैं। अगर आप मिस्र के खलीफा की बादशाही इसके महल के अंदर ही महदूद रखने की कोशिश करेंगे तो मैं आपको फौजी और माली इमदाद दूंगा। एहतियात की भी ज़रूरत है क्योंकि मिस्र के अंदरूनी हालात ठीक नहीं। मिस्र में एक बगावत और भी होगी, सूडानियों पर कड़ी नज़र रखें। सुल्तान अय्यूबी ने खत पढ़कर कहा, इसमें क्या शक है कि खिलाफत सफ़ेद हाथी है? क्या आप देखते नहीं कि खलीफा अल आज़द दौरे पर निकलता है तो आपकी आधी फौज इसकी हिफाजत के लिए हर तरफ फैला दी जाती है। लोगों को मजबूर किया जाता है कि वो खलीफा के रास्ते में चादरें और कालीन बिछाएं। खलीफा का हिफाजती दस्ता दौरे से पहले लोगों को धमकियां देकर मजबूर कर देता है कि इनकी औरतें और जवान बेटियां खलीफा पर फूलों की पत्तियां फेंकें। इसके दौरों पर खजाने की वो रकम तबाह की जाती है जो हमें सल्तनत इस्लामिया के दिफा और तसीह के लिए और कौम की फलाह व बहबूद के लिए दरकार है। इसके अलावा इस पहलू पर भी गौर करो कि हमें मिस्री अवाम पर, यहाँ के ईसाइयों और दीगर गैर मुस्लिमों पर यह साबित करना है कि इस्लाम शहनशाहों का मजहब नहीं, ये अरब के सहराओं के गडरियों, किसानों और शुतरबानों का सच्चा मजहब है, और ये इंसान को इंसानियत का वो दर्जा देने वाला मजहब है जो खुदा को अजीज है। ये भी हो सकता है कि खलीफा के खिलाफ कार्रवाई करने से आपके खिलाफ ये बहतान तराशी होने लगे कि खलीफा की जगह आप खुद हाकिम बनना चाहते हैं। शद्दाद ने कहा, आज झूठ और बातिल की जड़ें सिर्फ इसलिए मजबूत हो गई हैं कि मुखालफत और मुखालफाना रद्द अमल से डर कर लोगों ने सच बोलना छोड़ दिया है। हक की आवाज़ सीनों में दबकर रह गई है। शहाना दौरों ने और शहनशाहियत के इजहार के ओछे तरीकों ने राया के दिलों से वो वकार ख़त्म कर दिया है जो कौम का तुर्रा इम्तियाज था। अवाम को भूखा रखकर और इन पर ज़बरदस्ती अपनी हुक्मरानी ठोंस कर इन्हें गुलामी की इन जंजीरों में बांधा जा रहा है जिन्हें हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़ा था। हमारे बादशाहों ने कौम को इस पस्ती तक पहुंचा दिया है कि ये बादशाह अपनी अय्याशियों की खातिर सलीबियों से दोस्ती कर रहे हैं, इनसे पैसे मांगते हैं और सलीबी आहिस्ता आहिस्ता सल्तनत इस्लामिया पर काबज होते जा रहे हैं। आपने शद्दाद मुखालफत की बात की है, हमें मुखालफत से नहीं डरना चाहिए। काबिल एहतराम अमीर सुल्तान अय्यूबी के नायब सलार नासर ने कहा, हम मुखालफत से नहीं डरते। आपने हमें मैदान जंग में देखा है, हम इस वक्त भी नहीं डरे थे।
جب ہم محاصرے میں لڑے تھے، ہم بھوکے اور پیاسے بھی لڑے تھے، صلیبیوں کے طوفان ہم نے اس حالت میں بھی روکے تھے جب ہماری تعداد کچھ بھی نہیں تھی۔ مگر میں آپ کو آپ کی ہی کہی ہوئی ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں۔ آپ نے ایک بار کہا تھا کہ حملہ جو باہر سے آتا ہے اسے ہم قلیل تعداد میں بھی روک سکتے ہیں، لیکن حملہ جو اندر سے ہوتا ہے اور جب حملہ آور اپنی قوم کے افراد ہوتے ہیں تو ہم ایک بار چونک اٹھتے اور سن ہو جاتے ہیں کہ یا خدائے ذوالجلال یہ کیا ہوا۔ قابل احترام امیر مصر، جب ملک کے حاکم ملک کے دشمن ہو جائیں تو آپ کی تلوار نیام کے اندر تڑپتی رہے گی، باہر نہیں آئے گی۔ آپ نے درست کہا ناصر، سلطان ایوبی نے کہا، میری تلوار نیام میں تڑپ رہی ہے، یہ اپنے حاکموں کے خلاف باہر نہیں آنا چاہتی۔ میرے دل میں قوم کے حکمرانوں کا ہمیشہ احترام رہا ہے۔ ملک کا حکمران قوم کی عظمت کا نشان ہوتا ہے، قوم کے وقار کی علامت ہوتا ہے، لیکن آپ سب غور کریں کہ ہمارے حکمرانوں میں کتنی کچھ عظمت اور کتنا کچھ وقار رہ گیا ہے۔ میں صرف خلیفہ الاعظم کی بات نہیں کر رہا، علی بن سفیان سے پوچھو، اس کا محکمہ موصل، حلب، دمشق، مکہ اور مدینہ منورہ کی جو خبریں لایا ہے وہ یہ ہیں کہ خلافت کی تعیش پرستی کی وجہ سے جہاں جہاں کوئی امیر حاکم ہے وہ وہاں کا مختار کل بن گیا ہے۔ سلطنت اسلامیہ ٹکڑوں میں بڑھتی جا رہی ہے۔ خلافت اس قدر کمزور ہو گئی ہے کہ اس نے عمرہ اور حکام کو ذاتی سیاست بازیوں کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ میں اس خطرے سے بے خبر نہیں کہ قوم کے بکھرے ہوئے شرازے کو ہم جب یکجا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ اور بکھرے گا، ہمارے سامنے پہاڑ کھڑے ہو جائیں گے، لیکن میں گھبراؤں گا نہیں اور مجھے امید ہے کہ آپ بھی نہیں گھبرائیں گے۔ میں آپ کے مشوروں کا احترام کروں گا، لیکن میں آئندہ خلیفہ کے بلاوے پر صرف اس صورت میں جاؤں گا جب کوئی ضروری کام ہوگا۔ فوری طور پر میں خطبے سے خلیفہ کا نام اور ذکر نکلوا رہا ہوں۔ سب نے سلطان ایوبی کے اس اقدام کی حمایت کی اور اسے اپنے پوری مدد اور ہر طرح کی قربانی دینے کا یقین دلایا۔ خلیفہ الاعظم اس وقت اپنے ایک خصوصی کمرے میں تھا جب قاصد نے اسے بتایا کہ صلاح الدین ایوبی نے کہا ہے کہ اگر کوئی ضروری کام ہے تو میں آ سکتا ہوں، ورنہ میں بہت مصروف ہوں۔ خلیفہ آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے قاصد سے کہا کہ رجب کو میرے پاس بھیج دو۔ رجب اس کے حفاظتی دستے کا کماندار تھا، جس کا عہدہ نائب سالار جتنا تھا۔ وہ مصر کی فوج کا افسر تھا۔ اسے خلیفہ کے باڈی گارڈز کی کمان دی گئی تھی۔ اس نے قصر خلافت اور خلیفہ کے حفاظتی دستوں میں چن چن کر سوڈانی حبشیوں کو رکھا تھا۔ وہ سلطان ایوبی کے مخالفین میں سے اور خلیفہ کے خوش آمدیوں میں سے تھا۔ اس وقت خلیفہ کے اس خصوصی کمرے میں ارارہ موجود تھی جب قاصد صلاح الدین ایوبی کا جواب لے کے آیا تھا۔ اس نے خلیفہ سے کہا، صلاح الدین ایوبی آپ کا نوکر ہے، آپ نے اسے سر پر چڑھا رکھا ہے، آپ کیوں نہیں اسے معزول کر دیتے؟ کیوں نہیں اپنے سپاہی بھیج کر اسے حراست میں یہاں بلوا لیتے؟ اس لیے کہ اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے۔ خلیفہ نے غصے کے عالم میں کہا، فوج اس کی کمان میں ہے، وہ میرے خلاف فوج استعمال کر سکتا ہے۔ اتنے میں رجب آ گیا۔ اس نے جھک کر فرشی سلام کیا۔ الاعظم نے غصے سے کانپتی ہوئی آواز میں اسے کہا، میں پہلے ہی جانتا تھا کہ یہ کمبخت خود سر اور سرکش آدمی ہے۔ یہ صلاح الدین ایوبی، میں نے اسے بلایا تو یہ کہہ کر آنے سے انکار کر دیا ہے کہ کوئی ضروری کام ہے تو میں آؤں گا، ورنہ آپ کا بلاوا میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا، کیونکہ میرے سامنے ضروری کام پڑے ہیں۔ غصے میں بولتے بولتے اسے ہچکی آئی، پھر کھانسی اٹھی اور اس نے دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس کا رنگ زرد ہو گیا۔ اس حالت میں کمزور سی آواز میں کہا، بدبخت کو یہ بھی احساس نہیں کہ میں بیمار ہوں، میرا دل مجھے لے بیٹھے گا، میرے لیے غصہ ٹھیک نہیں، مجھے اپنی صحت کا غم کھائے جا رہا ہے اور اسے اپنے کاموں کی پڑی ہے۔ آپ نے اسے کیوں بلایا تھا؟ رجب نے پوچھا۔ مجھے حکم دیجئے، میں نے اسے صرف اس لیے بلایا تھا کہ اسے احساس رہے کہ اس کے سر پر بھی ایک حاکم ہے۔ خلیفہ نے دل پر ہاتھ رکھے ہوئے کراہتی ہوئی آواز میں کہا، تم ہی نے مجھے بتایا تھا کہ صلاح الدین ایوبی خود مختار ہوتا جا رہا ہے۔ میں اسے بار بار یہاں بلانا چاہتا ہوں، اسے حکم دینا چاہتا ہوں تاکہ اسے اپنے پاؤں کے نیچے رکھوں۔ یہ ضروری نہیں کہ کوئی ضروری کام ہو تو میں ہی اسے بلاؤں۔ ارانہ نے شراب کا پیالہ اس کے ہونٹوں سے لگا کر کہا، آپ کو 100 بار کہا ہے کہ غصے میں نہ آ جایا کریں، آپ کے دل اور اعصاب کے لیے غصہ ٹھیک نہیں۔ اس نے سونے کی ایک ڈبیا میں سے نسواری رنگ کے سفوف میں سے ذرا سا خلیفہ کے منہ میں ڈالا اور پانی پلا دیا۔ خلیفہ نے اس کے بکھرے ہوئے ریشمی بالوں میں انگلیاں الجھا کر کہا، اگر تم نہ ہوتی تو میرا کیا ہوتا؟ سب کو میری دولت اور رتبے سے دلچسپی ہے،
میری ایک بھی بیوی ایسی نہیں جسے میری ذات کے ساتھ دلچسپی ہو. تم تو میرے لیے فرشتہ ہو. اس نے لڑکی کو اپنے قریب بٹھا کر بازو اس کی کمر میں ڈال دیا. خلیفۃ المسلمین رجب نے کہا آپ بڑے ہی نرم دل اور نیک انسان ہیں. یہی وجہ ہے کہ صلاح الدین ایوبی نے یہ گستاخی کی ہے. آپ نے یہ بھی فراموش کر دیا ہے کہ وہ عربی نسل سے نہیں، وہ آپ کی نسل سے نہیں، وہ کرد ہے. میں حیران ہوں کہ اسے اتنی بڑی حیثیت کس نے دے دی ہے. آگے کیا ہوا ہم آپ کو بتائیں گے ہمارے نیکسٹ پارٹ میں. تو پیارے ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ داستان ابھی جاری ہے.